السلام علیکم دوستو، تو میں آج آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ لوگ اپنے حرارتوں کو کم کر سکتے ہو، ختم کر سکتے ہو۔ تو بس ڈائریکٹ باتیں کیے بغیر آ جاتے ہیں اصل پوائنٹ پہ کہ کیسے ختم کر سکتے ہیں ہم حرارتوں کو۔ تو یہاں پر اپنے فولڈر پہ سلائڈ کی طرف آ جاتے ہیں، صحیح ہے۔ تو سنرنگ جو ہے نا، حراٹے ہوتے ہیں ان لوگوں کے ہوتے ہیں جو اوور ویٹ ہو، زیادہ موٹے ہو، تو وہ لوگ خراٹے کرتے ہیں۔ یہ وجوہات میں بتا رہا ہوں۔ ایج کے لحاظ سے جو بڑے ہو تو وہ لوگ کرتے ہیں، یا لائف سٹائل ان کا چینج، جو نیو بیڈ ٹائم، جو لوگ مختلف ٹائم پہ سوتے ہیں ان کا ایک ٹائم نہیں ہوتا، تو وہ لوگ خراٹے کرتے ہیں۔ آپ لوگ اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ ایک ٹائم پہ اپنے لیے ایک ٹائم مختص کرے اور اسی ٹائم پہ سویا کرے، تو خراٹے نہیں ہوں گے۔ دا وے یو آر بلڈ، آپ کی جو ناک ہے وہ کیسی بنی ہے یا اندر سسٹم کیسا ہے کہ نیرو ہے، وومنس کی جو ہے نا عام حالت میں ان کے آدمیوں سے ناک جو ہے نا اچھی ہوتی ہے، اندر نیرو سسٹم اس کی ٹھیک ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ ایکسپرے لینا ہوگا، وہ رات کو لگانا ہوگا، یا مالش کرنی ہوگی اپنی تھروٹ کی، صحیح ہے۔ تو اس سے بھی آپ لوگ حرارتیں کم کر سکتے ہو۔ نیسل اینڈ سائنس پرابلم، یہ تو ہو گیا وہ ناک کا پرابلم۔ اور سموکنگ یا نشہ آور جو بھی چیزیں ہیں، یہ جو لوگ بھی کرتے ہیں تو ان کی جو ہے نا سنرنگ مطلب حرارتیں ہوتے ہی ہوں گے۔ اور سلیپنگ پوسچر یہ بہت اہم کردار ادا کرتی ہے کہ آپ کس سائڈ فیس ہوتے ہو۔ اگر آپ کو پتہ چلے پہلے تو اپنے آپ پہ غور کرے کہ یہ کیوں ہوتے، سنرنگ میں کیسے سوتا ہوں، تو اپنے دوست سے پوچھے یا اور کوئی آپ کے پاس ہو تو اگر سیدھے سوتے ہو سنرنگ ہوتی ہے، حرارتیں ہوتی ہے، تو پھر کل کو سائڈ فیس سویا کریں، یا رائٹ کو لیفٹ کو جو بھی، تو پھر یہ ختم ہو جائے گی۔ اب آ جاتے ہیں علاج کی طرف۔ تو علاج یہ ہے کہ اگر آپ کا ویٹ زیادہ ہو تو آپ ویٹ کم کیجئے، ورزش کیجئے۔ ورزش کے ذریعے ویٹ بہت کم ہوتا ہے۔ ہر روز ورزش کیجئے تقریباً آدھا گھنٹہ۔ اچھا، اور رات کو یہ اپنے تھروٹ کی ضرور مالش کرے، تیل لگا کے، جو بھی تیل ہو، تو اس سے اپنی تھروٹ کی اچھی سے مالش کرے تو بالکل یقیناً حرارتیں جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گی، بالکل ختم ہو جائے گی۔ اسموکنگ کو، سگریٹ پینا یا بالکل ختم کر دے، نشاور چیزیں یا کم کر دے۔ اور سلیپنگ پل بالکل نہ کھائے، سلیپنگ پل اوائڈ الکوہل، نشاور چیزوں شرابوں سے آپ لوگ بچیں۔ تو اس کی وجہ سے بھی آپ لوگ حرارتوں کو کم کر سکتے ہو۔ اور سلیپنگ پیٹرن یہ بہت اہم کردار ادا کرتی ہے آپ لوگوں کی۔ یہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ آپ لوگ سائڈ پہ سوئے یا بیک پہ بالکل نہ سوئے، یا رائٹ یا لیفٹ پہ سوئے، صحیح ہے۔ تو اس سے بھی حرارتیں کافی حد تک کم ہو سکتی ہیں۔ کلیئر نیسل پیسیجز، آپ کی جو ناک کا جو راستہ ہے اندر جاتا ہے، تو اس کو کلیئر کریں۔ تو اس کو کلیئر کیسے کریں؟ اس کے لیے مارکیٹ میں دوائیاں ملتی ہے، اسپرے ملتی ہے، یہاں لکھ کر یہ دیکھیے، یہ لکھا ہے، تو یہ لے اور اسپرے کرے۔ رات کو جب سوئے آپ لوگ تو 2-3 پچکاری آپ لوگ لے، تو اس سے بھی آپ کے حرارتیں کم ہو سکتے ہیں، سانس اچھی بالکل کھلی آئے گی، تو حرارتیں کم ہوں گی۔ اپنے کمرے کا ماحول یہ بہت ضروری ہے کہ کمرہ بالکل بند نہ ہو، ہوادار کمرہ ہو، تو یہ بھی ایفیکٹ کرتا ہے۔ سلیپنگ پوزیشن چینج کریے، تو میں نے پہلے ہی بتا دیا۔ اینڈ سوئے، آپ لوگ سوئے تو بیک پہ نہ سوئے، اوکے۔ اور اگر ان سب سے نہ ہو تو یہ پھر بہت بڑا مسئلہ ہے، ڈاکٹر کے پاس جائیں اور ان سے کچھ مشورہ لیں، اور اس کا علاج بھی بہت آسان ہے، لیکن یہ بہت سیریس مسئلہ ہے۔ اوکے، خدا حافظ۔